अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले मैं 2 वीडियो बना चुका हूँ। कुरान पाक की अरबी सीखने के लिए मैंने पहले वीडियो बनाई थी, दूसरी वीडियो मैंने बनाई थी उर्दू सीखने के लिए कच्ची क्लास से लेकर हाई लेवल तक स्पेशलाइजेशन तक बिल्कुल फ्री में, सिर्फ एक मोबाइल और एक इंटरनेट पैकेज का बोला था। अच्छा, आज भी कुछ रिसोर्सेज आपको बताने लगा इंग्लिश सीखने के लिए। इंग्लिश सीखने के लिए मैंने पहले बहुत सारे यानी कि 2 बुक्स आपको एक वीडियो के अंदर रिकमेंड की थी, ठीक है। वो तो इंक्लूड ही हैं, कंप्लीट रूल्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर और कंप्लीट रूल्स ऑफ प्रोनाउंसिएशन एंड स्पेलिंग, ठीक है। वो बुक्स दोनों हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आज आपको और रिकमेंड करने लगा हूँ। अच्छा, आप लोग ना, अगर आपका बच्चा बिल्कुल छोटा है, जिसका है 2 4 5 साल का है, ठीक है, तो उसके लिए एप्लीकेशन मौजूद है प्ले स्टोर पर। अगर आप सर्च कर लेना ABC लिख के, तो आपको ये मैं ऊपर लगा दूंगा, ये 2 एप्लीकेशंस हैं, ये मिल जाएंगी। इससे आप बच्चे को जो है ना वो विजुअली पहचान करवा सकते हैं, ठीक है जी। इनकी यानी बहुत सारी एप्लीकेशन मौजूद है, लेकिन ये 2 एप्लीकेशन आपने कर लेंगे, ठीक है। इंग्लिश में है तो इससे बच्चे को ABC की पहचान हो जाएगी और लिखनी भी आ जाएगी, वो फिंगर के साथ वो लिख भी सकता है। अच्छा, आगे आ जाए। इसके बाद आपने क्या करना है कि जो जो बुक्स मैंने वो उर्दू कायदे वाली पार्ट 1 पार्ट 2 उसी बंदे ने सॉफ्टवेयर बनाए हुए हैं, ठीक है ठीक। इंग्लिश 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 बुक है एक, ठीक है, इसका भी मैं लोगो यहाँ पर लगा दूंगा। उसके बाद इंग्लिश ग्रामर पार्ट 1, इंग्लिश ग्रामर पार्ट 3 एंड पार्ट 4, ठीक है जी। अब वो जो 2 बुक्स मैंने आपको रिकमेंड की थी पिछले दिनों, 1 2 दिन पहले, कंप्लीट रूल्स ऑफ इंग्लिश ग्रामर और प्रोनाउंसिएशन वाली, ठीक है, बिल्कुल सेम टू सेम इसी तरह की बुक है, ठीक है जी। बिल्कुल यानी जो टॉपिक उसमें डिस्कस हुए हैं ग्रामर की बुक के अंदर, वही इन एप्लीकेशन के अंदर है जो मैंने बताई है। इनके मैं यहाँ पर जो है ना वो लोगो भी लगा दूंगा, ताकि आप आराम से प्ले स्टोर से ढूंढ पाए। इसके एक खूबी ये है कि साथ में ऑडियो भी मौजूद है। आपके बच्चे को, अगर आपको पढ़ना नहीं आता, आपके बच्चे को मतलब पढ़ना नहीं आता, तो वो पढ़ के भी सुनाएंगे। यानी कि ये नहीं है कि आप किसी से जाकर पूछोगे कि यार मुझे ये बताओ लिखा क्या हुआ है, ठीक है। अब मसला ये है कि जब भी कोई ज़ुबान हम सीख रहे होते हैं ना, तो उस ज़ुबान की 4 चीज़ें होती हैं। एक तो होता है ज़ुबान बोलना, एक होता है ज़ुबान पढ़ना, एक होता है ज़ुबान लिखना, और एक होता है ज़ुबान को अंडरस्टैंड करना, ठीक है। जो तो होती है मादरी ज़ुबान, यानी जो हम माँ से बोलते हैं, बोलनी तो हम ऐसे सीख लेते हैं, ठीक है। और जो ज़ुबान होती है जी, बाकी जो सेकंड लैंग्वेज होती है, जिस तरह की अरबिक होगी, इंग्लिश होगी, जो हम सीखते हैं, तो इनका मसला ये है कि जी हमें क्या सीखना चाहिए। तो मैं आपको बताऊंगा कि पहले आप ना वो आप पे डिपेंड करता है आप क्या कह रहे हो। मुझे तो ज़्यादा अच्छा ये लगता है कि मादरी ज़ुबान हम कैसे सीखते हैं। पहले हम ज़ुबान को सुनते हैं, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। सुनते हैं, लिसनिंग करते हैं, लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और फिर राइटिंग, ठीक है जी। ये 4 स्टेप होते हैं किसी भी ज़ुबान को सीखने के लिए। तो मैंने आपको जो बेसिक चीज़ें हैं ना वो बता दी है, ठीक है। और आँख के साथ देखना, तो ये जो मैंने आपको ये 4 5 एप्लीकेशन बताई हैं, इसके ज़रिए आपके बच्चे को ABC की पहचान हो जाएगी। आपके बच्चे को ग्रामर के तमाम रूल्स उसके सामने होंगे, वो बस उस पर क्लिक करेगा, उसको पढ़ के सुनाएगा, तो बच्चा आपका सीख लेगा आराम से। कोई बुक आपको लाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद फिर आपने क्या करना है, ये तो हो गया जी आपका 5 क्लास या 6 क्लास या समझ लें कि 8 क्लास तक, या तकरीबन मेरे ख्याल से ये 9th 10th और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर तक तमाम ये जो टॉपिक्स हैं इन 4 5 बुक्स के अंदर जो है ना वो क्लियर है, जो मैंने आपको बता दी है, ठीक है। अगर आप स्कूल या कॉलेज लेवल की बुक्स उठा के देख लेना, उनमें ये टॉपिक डिस्कस हुए होते हैं, क्योंकि मैंने पढ़ा हुआ है। तो यानी जो आप समझ लें कि 12 13 साल में पढ़ते हो, वो अगर आप 1 महीना लगाओ ना, तो वो सारे टॉपिक आपको आ जाएंगे इन बुक्स के बाद। उसके बाद आते हैं जी हाई लेवल इंग्लिश के लिए। तो उसके लिए आप VU की वेबसाइट ओपन कर लें, VU ओपन सोर्स ओपन कर लें यूट्यूब पर। तो वहाँ पर आपको 26, यहाँ पर पूरी पूरी लिस्ट कर दो, ये पहले भी मैंने रिकमेंड किया था। वहाँ पर 22 बुक्स हैं, जो कि जिसमें इंग्लिश 101 से लेकर और जो यार इंग्लिश लिटरेचर के अंदर करते हैं, वो सारी की सारी बुक्स वहाँ पर मौजूद हैं। उनके कोर्स कोड मौजूद हैं, आपको यूट्यूब पर उनके लेक्चर्स, वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे अच्छे टीचरों से, उनके हैंड नोट्स भी मिल जाएंगे। अब मसला ये होता है कि जी हमें तो इंग्लिश समझ नहीं आ रही है, ठीक है,
تو اس کا طریقہ میں بتا دیتا ہوں کہ آپ نے جب وہ 6 بکس پڑھ لی اس کے اندر اس کی آڈیو بھی موجود ہے، وہ جو پہلے 6 بتائیں گے نا، انگلش گرامر اور انگلش یہ جو اگر وہ آپ نے پڑھ لینا تو مجھے امید ہے کہ آپ کو انگلش پڑھنی آ جائے گی اور انڈرسٹینڈ بھی تھوڑی زیادہ ہونی شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے، ایک دفعہ بھی پڑھی تو۔ اگر پھر بھی نہیں ہوتی تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو 26 بکس ہیں نا ان کو اٹھانا ہے۔ سب سے پہلے آپ کیا کرتے ہو، اپنی جو مادری زبان آپ سیکھتے ہو اس کو بھی آپ جس طرح آپ نے اپنی مادری زبان جو ماں بولتی تھی آپ کی وہ سیکھی ہے، اسی طرح انگلش کو بھی سیکھیں۔ یہ میرا ایکسپیرینس آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ان 26 میں سے سب سے پہلے انگلش 101 کا جو نا ہینڈ آؤٹس ڈاؤن لوڈ کرنے ہیں، گوگل پہ جا کے آپ لکھو گے نا انگلش 101، یہاں پہ میں ویب سائٹ کے لنک بھی لگا دوں گا، وہاں پر ساری کی سارے بکس کے جو ہینڈ آؤٹس ہیں نا وہ موجود ہیں ویڈیو کے، آپ نے وہاں سے ہینڈ آؤٹ ڈاؤن لوڈ کرنے ہیں۔ ایک آپ کو سافٹ ویئر بتا رہا ہوں، ویسے تو بہت سارے سافٹ ویئر ہیں لیکن وہ آن لائن کام کرتے ہیں، T2S، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، PDF فائل کو اس میں اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد آپ نے اسے چلا کے روزانہ کا آپ سمجھ لیں کہ ایک لیکچر آپ نے سن لینا ہے، جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم ہو، ٹھیک ہے، 10-15 منٹ آپ نے اس کو سننا ہے، انڈرسٹینڈ نہیں کرنا۔ آپ نے بچے کو دیکھا جب بچہ لرن کر رہا ہوتا ہے نا تو آپ وہ یہ نہیں کرتا کہ بولنا شروع کرتا ہے۔ ہمارے ہاں ٹیچرس کیا کرتے ہیں، وہ بچے پہلے دن ہی فوکس کرتا ہے کہ بول بول، بچہ جو ہے نا وہ تھک جاتا ہے۔ آپ نے 10-15 منٹ وہ پورے کی پوری وہ آپ نے اگر وہ 26 کی 26 نہیں 10 بکس بھی سن لی نا، کیونکہ وہ بکس 4-4 5 2-2 3-300 پیجز کی ہیں، تو آپ بس لگا کے تو اسے سنتے جاؤ، آہستہ آہستہ آپ کو خود ہی انگلش زبان جو ہے نا وہ سمجھ آنی شروع، یعنی کہ لسننگ آپ کی اچھی ہو جائے گی۔ نیوز پیپرس وہ کہتے ہیں نیوز پڑھو، تو نیوز بھی اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ کہیں سے فزیکل نیوز پیپر بھی لے جاؤ یار، لیکن اگر آپ ایسے ہی کر لو آپ کو آ جائے گا۔ اب آگے آتی ہے بات کہ جی یہ تو ہم کر لیں گے، ان کے لیکچر بھی آپ لے سکتے ہو، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، انگلش یعنی کہ انگلش کے اندر اگر آپ نے اسپیشلائز کرتی ہیں، ٹھیک ہے، تو ساری بکس ہیں وہ ان کے لیکچر لے کے آپ کو سارے ٹاپکس کی سمجھ آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اچھا یہ چیزیں تو ہو گئی ہیں جی کہ آپ نے یہ بکس پڑھ لی، لیکچر لے لیے، اب آپ ڈکشنری کی طرف آ جائیں۔ جس طرح میں نے اردو سیکھنے کے لیے ڈکشنریز بھی بتائی تھی، ڈکشنری سب سے اچھی تو ہے کہ گوگل ٹرانسلیٹر میں آپ چلے جاؤ، وہاں پر آپ کو سینونیمز بھی مل جائیں گے ساتھ۔ سینونیمز کیا ہوتا ہے، جب وہ گرامر والی آپ پارٹ 3 اور پارٹ 4 تک پڑھو گے نا، ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ کیا ہوتی ہے، یعنی کہ اگر آپ نے یہ جو بکس میں نے بتائی یہ پڑھ لی تو آپ کو یہ ٹاپک سارے کلیئر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کرو گے نہ کرو گے تو اس کا کوئی پھر علاج نہیں ہے نا، یہ تو مسئلہ ہے ہمارے یہاں، کرتے ہی نہیں ہیں، بس بکس لے بس بیگ میں ڈال کے بچوں کی طرح وہ بیٹھے رہتے ہیں، اسکول کے اندر بھی یہی مسئلہ ہوتا ہے۔ اچھا پڑھو گے تو آپ کو یہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آپ نے جانا ہے تو آپ نے گوگل ٹرانسلیٹر میں کوئی بھی اگر کسی کا مطلب نہیں سمجھ آ رہا تو گوگل ٹرانسلیٹر اپلیکیشن آپ کر لو، اس کے اندر آپ اس کو اوپن کر کے اردو میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ اردو میں نہ کریں، جس زبان کو سیکھ رہے ہیں نا اسی زبان میں سیکھیں، ٹھیک ہے، اسی میں سیکھیں، اور سب سے پہلے لسننگ اچھی کریں، پھر ریڈنگ اچھی کریں، پھر رائٹنگ کی طرف سے آئیں، اور پھر انڈرسٹینڈنگ ہوگی، ٹھیک ہے۔ 4 سٹیپ ہوتے ہیں نا، ہم یہ کرتے ہیں سب کچھ اکٹھا ہی کرنا شروع کرتے ہیں، اکٹھا نہیں، وہ مکس ہو جاتا ہے کام، ٹھیک ہے۔ اسٹیپ وائز چیزیں کریں نا، پہلے لسننگ اچھی کریں، پھر اس کے بعد آپ جو ہے نا وہ اس کے بعد ریڈنگ اچھی کریں، پھر رائٹنگ اچھی کریں، اور اینڈ پہ آپ انڈرسٹینڈنگ کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی لسننگ اچھی ہوگی نا تو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کو پہلے میں بڑی دفعہ بہت ساری ویڈیو میں آپ کو سمجھا چکا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو پھر اس کو امپلیمنٹ کریں اور ساتھ ساتھ کسی کو سکھائیں، جو چیزیں آپ خود سیکھیں نا وہ اپنے بچوں کو، کسی بڑے کو اس کو بتائیں۔ اگر کوئی نہیں ملتا تو اکیلے بیٹھ کے آپ ان چیزوں کو نا ایز اے ٹیچر آپ جو ہے نا وہ کیا کرو، یہ سکھایا کرو۔ جو چیز کسی کو بندہ سکھا دینا وہ پھر خود کو نہیں بھولتی، ٹھیک ہے۔ اور جب بندہ بس ایک دفعہ پڑھ کے تو بس چھوڑ دے تو پھر وہ چیز بھول جاتی ہے۔ تو یہ میں عام سی بات نہیں کر رہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سال میں 2 دفعہ دورہ قرآن کروایا کرتے تھے جبرائیل علیہ السلام، جن کو اللہ تعالیٰ کہتے تھے جن کا جمع کروانا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو یہ انسان کی جو ہے نا وہ انسٹنکٹ ہے کہ جس چیز کو وہ کرنا چھوڑ دیتا ہے نا وہ پھر بھول جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے کرتے رہنا، ٹائم دیتے رہنا، تبھی یہ چیزیں بہتر ہوگی۔ چلے اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، اوکے، اللہ حافظ۔